बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और घरों में महफूज होंगे। इकरा पब्लिक मॉडल हाई स्कूल की जानिब से ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ किया गया है, जिससे आप लोगों ने भरपूर फ़ायदा उठाना है और अपनी तालीम को जारी और सारी रखना है। क्लास 10 जनरल साइंस का आज हमारा लेक्चर नंबर 8 है। हम लोग यूनिट नंबर 7 एनर्जी पढ़ रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक पेज नंबर 111 माहौल की अबतरी, टॉपिक 7.8 है डिग्रेडेशन ऑफ एनवायरनमेंट। पिछला रिवाइज कर लेते हैं। पिछले लेक्चर में हमने पेज नंबर 110 पे थर्मल पोल्यूशन के बारे में पढ़ा था। थर्मल कहते हैं जो कि हरारत की आलूदगी, जैसे कि आपने देखा कि गाड़ियों से निकलने वाला धुआं, इसमें ईंधन चलता है। फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं, जिसमें भी ईंधन इस्तेमाल होता है, पेट्रोल, डीजल और मुख्तलिफ केमिकल्स, फॉसिल फ्यूल्स जलाए जाते हैं, जिससे उनकी आग से धुआं पैदा होता है, जिसमें मुख्तलिफ केमिकल होते हैं जो सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं। कूलिंग टावर से निकलने वाला धुआं और घरों में से भी जो कुदरती गैस है उससे निकलने वाला धुआं, सब जो है वो फ़ज़ाई आलूदगी का बायस बनते हैं, जिसे थर्मल पोल्यूशन कहते हैं। तो आज अपना टॉपिक पढ़ते हैं, माहौल की अबतरी यानी माहौल की खराबियाँ। मामूली थर्मल पोल्यूशन माहौल पर ज़्यादा असरअंदाज नहीं होती। मुख्तलिफ कुदरती अवामिल मसलन पौधे, पानी वगैरह माहौल को मुतवाज़न हालत में रखने के लिए अपना किरदार अदा करते रहते हैं। अब देखें, जो हमारे दरख्त होते हैं वो क्या करते हैं कि हमारे माहौल से आलूदगी को जज़ब करते हैं और दर्जा हरारत भी कम करते हैं। आप किसी दरख्त के नीचे चले जाएँ तो आपको ठंडक महसूस होती है, तो इसलिए कि जो दरख्त होते हैं वो इर्द गिर्द की हरारत को जज़ब कर लेते हैं। लेकिन अगर थर्मल पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो जाए तो इलाकाई आबो हवा पूरी तरह मुतासिर होती है। आबो हवा मुतासिर होती है कि गर्मी ज़्यादा पड़ना शुरू हो जाती है, हमारे जो मौसम है वो तब्दील होना शुरू हो जाते हैं, बेवक़्त बारिशें या एसिड रेन इस तरह का बायस बनती हैं। आबो हवा की तब्दीली से खुराक की पैदावार का निज़ाम भी मुतासिर हो सकता है। अगर फसल तैयार है और एसिड रेन हो जाए तो फसल तो तबाह बर्बाद हो जाएगी, तो जो खुराक की पैदावार है उसका निज़ाम भी मुतासिर हो सकता है। और अगर फसल को पानी चाहिए और बारिश ना हो तो भी फसल ख़राब हो सकती है। जब माहौल में एक हद से ज़्यादा पोल्यूशन शामिल हो जाए तो इसे माहौल की अबतरी कहा जाता है। एक हद है पोल्यूशन की भी। अब जैसे जैसे आबादी बढ़ती जा रही है वैसे वैसे लोगों की तादाद ज़्यादा होती जा रही है, उनके तादाद की वजह से ज़्यादा पोल्यूशन पैदा हो रही है। जितने ज़्यादा लोग होंगे उतनी ज़्यादा एनर्जी इस्तेमाल करेंगे, तो इस वजह से आलूदगी भी बढ़ती जा रही है। हस्पतालों से निकलने वाले फजले और दीगर आलाइशों मसलन गंदगी को ज़मीन के अंदर दफन करना चाहिए। इसे गलियों में खुला छोड़ना गैर सेहतमंदाना और ख़तरनाक है। ऐसे माहौल में ना सिर्फ जानदारों की सेहत पर बुरे असरात पड़ते हैं बल्कि पौधे भी मुतासिर होते हैं। मुज़र सेहत गैसों से आँखों, नाक, कान और गले की बीमारियों में भी इजाफा होता है। अब ऐसी है ज़्यादा मुख्तलिफ केमिकल फ़िज़ा में शामिल हो रहे हैं, हवा में शामिल हो रहे हैं, तो क्या हो रहा है कि इंसान उसी हवा में, जानदार उसी हवा में सांस ले रहे हैं, इससे पौधे भी मुतासिर होते हैं। अब अगर इंसान उस हवा में सांस ले रहा है तो वो अपनी जो आलूदगी है उसको अपने अंदर लेके जा रहा है। अपने अंदर लेके जाएगा तो उसकी सांस की बीमारी, गले की, नाक, कान, आँखों की बीमारी हो सकती है, फेफड़ों का कैंसर हो सकता है। इसलिए ये जो आलूदगी होती है वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होती है। पहले जो हमारा पुराना वक़्त था, कदीम जो हमारा वक़्त है उसमें ज़्यादा आलूदगी नहीं थी, माहौल साफ़ सुथरा था। क्यों? क्योंकि तब ज़्यादा ये फैक्ट्रियाँ, कारखाने, ट्रांसपोर्ट, ये कारें, मोटरसाइकिलें वगैरह नहीं थी, ना धुआं निकलता था, ना ही आलूदगी का बायस बनता था। लेकिन अब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, बहुत ज़्यादा फैक्ट्रियाँ हो गई हैं, केमिकल्स बन रहे हैं, गाड़ियाँ हैं, इन्होंने हमें सहूलत तो दी है लेकिन ये आलूदगी का बायस बनती हैं और जो मुख्तलिफ बीमारियाँ भी पैदा करती हैं। माहौल की अबतरी कम करने के इक़दाम। थर्मल पोल्यूशन को कम करने के लिए मुतअद्दिद झैल इक़दामात मुफीद साबित हो सकते हैं। थर्मल पोल्यूशन को कम करने में सबसे अहम किरदार जंगलात का है। पौधे फ़िज़ा से कार्बन डाइऑक्साइड जज़ब करके ऑक्सीजन छोड़ते हैं। इससे
اس سے ماحول کا توازن برقرار رکھنے میں مدد ملتی ہے، لیکن بڑھتی ہوئی آبادی نے اپنی انرجی کی ضروریات کے لیے جنگلات کو کاٹ کر استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب جنگلات سے لکڑی حاصل ہوتی ہے، لکڑی سے کھلونوں کا سامان، فرنیچر، کاغذ، یہ چیزیں جو ہیں وہ بنائی جا رہی ہیں، استعمال میں لائی جا رہی ہیں۔ اور جنگلات کاٹ کر کیا کیا جا رہا ہے، آبادی بڑھ رہی ہے تو رہنے کی جگہ کم ہے، اس لیے جنگلات کو کاٹ کر وہاں پر عمارتیں تعمیر کروائی جا رہی ہیں، جس سے آلودگی بڑھتی جا رہی ہے۔ جو جنگلات ہوتے ہیں وہ بادل بناتے ہیں، بارش برسانے کا سبب بنتے ہیں، یہ ماحول کی جو آلودگی ہوتی ہے اس کو بھی جذب کرتے ہیں۔ اگر یہی کاٹ دیے جائیں گے تو جو جنگلی حیات ہوں گے وہ بے گھر ہو جائیں گے، وہ مر سکتے ہیں۔ اس طرح سے جو جنگل ہیں وہ بے رونق ہو جائیں گے۔ تو ہمیں جنگلات نہیں کاٹنے چاہیے، بلکہ زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے، کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے، ہمیں اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے۔ جنگلات کی کمی سے انسان قدرت کی ایک عظیم نعمت سے محروم ہوتا جا رہا ہے۔ ضرورت ہے کہ جنگلات میں اضافہ کیا جائے تاکہ ماحول کا توازن بگڑنے نہ پائے۔ سڑکوں پر چلنے والی گاڑیوں کی فٹنس کا خیال رکھا جائے، گاڑیاں دھواں نہ چھوڑیں۔ رکشا اور خصوصاً موٹر سائیکل رکشا سے مراد یہ ہوتے ہیں جو ہمارے چنچی رکشے ہوتے ہیں، وہ والے جن کے آگے موٹر سائیکل لگی ہوتی ہے اور پیچھے رکشا ہوتا ہے۔ شہروں میں بہت زیادہ پولیوشن پھیلانے کے ذمہ دار ہیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ کا بہتر نظام پولیوشن کو بہت حد تک کم کر سکتا ہے۔ جب پہلے یہ اتنے زیادہ رکشے نہیں آئے تھے تو بسیں چلتی تھیں، نیو خان جیسے ایسی بسیں چلتی تھیں، اس میں جو لوگ تھے وہ ٹکٹ کے حساب سے سفر کرتے تھے۔ ایک بڑی بس میں کافی زیادہ لوگ سفر کر لیتے تھے، اس سے یہ ہوتا تھا کہ ایک بس کی صرف دھواں نکلتا تھا۔ اس طرح اگر لوگ الگ الگ اپنی ذاتی گاڑیوں پر سفر کریں گے تو زیادہ پولیوشن جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ تو جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کا جو نظام ہے وہ پولیوشن کو کم کر سکتا ہے کہ زیادہ لوگ ایک گاڑی میں جائیں گے تو کم پولیوشن پیدا ہوگی۔ اگر عوام کو شہروں کے اندر سفر کے لیے آرام دہ بڑی بسیں سہولت کے ساتھ میسر ہوں تو بہت سے لوگ ذاتی کاریں اور موٹر سائیکل چلانا بند کر دیں گے۔ اس سے پولیوشن کم ہونے کے ساتھ ساتھ قومی بچت بھی ہوگی۔ جو ہم پیٹرول وغیرہ استعمال کرتے ہیں وہ بھی کم لگے گا اور آلودگی بھی کم پیدا ہوگی۔ اگر فوسل فیولز پر چلنے والی ٹرینوں کو الیکٹرسٹی سے چلایا جائے تو پولیوشن بہت حد تک کم ہو جائے گی۔ اگر ہم فوسل فیول سے چلائیں گے تو فوسل فیول جو ہے جب چلے گا، ایندھن ہے، اس سے مختلف ریڈیشنز خارج ہوں گی اور مختلف کیمیکلز ہوا میں شامل ہوں گے جو کہ آلودگی کا باعث بن سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہم اس کو بجلی پر چلائیں۔ بجلی پر چلانے سے آلودگی پیدا نہیں ہوگی۔ ہمارے ملک میں الیکٹرک ٹرینوں کے نیٹ ورک کو ترویج دینی چاہیے، یعنی ان کو رائج کرنا چاہیے۔ انڈسٹریز میں تقریباً 20% انرجی کے ذرائع خرچ ہوتے ہیں۔ اس میں حرارت کے علاوہ زہریلی گیسیں بھی پولیوشن کا سبب بنتی ہیں۔ پیج نمبر 112 پر آ جائیں۔ انہیں مناسب طور پر پروسیس کیا جانا چاہیے۔ انرجی کے ایسے ذرائع کے استعمال کو ترقی دی جائے جو کم پولیوشن پیدا کرتے ہیں، مثلاً الیکٹرک انرجی، سولر انرجی، ونڈ انرجی، ٹائیڈل انرجی وغیرہ۔ آئے دیکھیں، الیکٹریکل انرجی جو ہے وہ سورج سے ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ جو ہم بجلی ہے سورج کی روشنی کو پلیٹس کی جو سولر پینلز ہیں ان میں جذب کر کے ہم الیکٹریسٹی بنا سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں۔ ونڈ انرجی ہوا کی انرجی کو استعمال کر بڑے بڑے ٹربائنس لگائے جاتے ہیں، وہ جب ہوا چلتی ہے تو ان کو گھماتی ہیں، ان کے گھومنے سے بجلی پیدا ہوتی ہے، اسے ونڈ انرجی کہتے ہیں۔ ٹائیڈل انرجی یہ ہوتی ہے لہروں کی انرجی، جب لہریں آتی ہیں تیزی سے تو ان کو اسٹور کر لیا جاتا ہے، پھر ان کو جب ٹربائنس پر گرایا جاتا ہے تو وہ ٹربائنس کو تیزی سے گھماتی ہیں جس سے بجلی پیدا ہوتی ہے۔ آبادی میں بے تحاشا اضافہ بھی پولیوشن بڑھانے کا ایک سبب ہے۔ آبادی بڑھے گی تو انرجی کی ضروریات بھی اسی تناسب سے بڑھیں گی۔ اب جب آبادی بڑھ رہی ہے، ایک شخص کو اگر انرجی جتنی چاہیے اسی طرح اگر اس کے ساتھ 10 شخص اور شامل ہو جائیں تو وہ اس انرجی پہ گزارا نہیں کر سکتے، بلکہ ان کو اور زیادہ انرجی کی ضرورت ہوگی۔ زیادہ انرجی خرچ ہوگی تو پولیوشن بھی زیادہ ہوگی، لہٰذا آبادی پر کنٹرول بہت ضروری ہے۔ لوگوں کو عام جگہوں پر کوڑا کرکٹ اور ٹائرز وغیرہ جلانے سے پرہیز کرنا چاہیے، تاکہ جو کوڑا کرکٹ ہے وہ بھی ہمیں نقصان نہ پہنچا سکے۔ ان کو بھی ہمیں عام جگہوں پر نہیں جلانا چاہیے کیونکہ ان کے جلانے سے بھی مختلف گیسیں
ہوا میں خارج ہوتی ہیں۔ تو آج کا لیکچر ہمارا یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ لیکچر میں کوئی بھی پرابلم ہو، کوئی بھی کوسچن ہو تو آپ نے ضرور پوچھنا ہے۔ لیکچر کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ حافظ۔